ناصر ناصر نامی شخص کیا میں اسے پہلے کبھی نہیں جانتا رہتا اور اس کے نام کے سوا اور کچھ میں نہیں جانتا رہتا، لیکن جس انداز سے اس شخص نے قبر کی اور تیاری کی رہی اور میں کافی دیر وہاں بیٹھا اس منظر کو دیکھتا رہا بنا اور بہت کچھ وہاں بیٹھ کر نظارے کرتا رہا بنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ قبرستان جایا کرو اس لیے کہ وہ تمہیں آخرت کی یاد دلائے۔ آپ ذرا سا غور تو کریں کہ کتنا عبدالجبار، ابراہیم بھائی، ساجد علی، راشد علی، دیگر اعزاء اقربا کو حضرت سے پیار تھا، محبت تھی، بے مثال محبت تھی، اولاد کو اپنے والد کے ساتھ اور جب ادھر ہوتی ہے یہ